اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک شخص نے شمس العارفین پیر سیال لجپال خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں عرض کی کوئی ایسا وظیفہ ارشاد فرمائے جو دونوں جہانوں میں نفع دے آپ نے فرمایا دونوں جہانوں کی کامیابی چاہتے ہو تو کثرت کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا تحفہ بھیجو اسی میں سعادت دارائن ہے۔